الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. دنیا کی تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح نور کے ساتھ میں دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور آئیے بلا توقف چلیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تعلیف اسماء النبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا ساقی الحوض صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار حوض کوثر کے ساقی، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی تو اپنے اصحاب کو جمع کر کے ارشاد فرمایا، اور بڑی توجہ سے ارشاد کو سن لیجیے ناظرین. فرماتے ہیں کہ میں بروز قیامت سب سے پہلے حوض کوثر پر موجود رہوں گا، اور بے شک میں تمہیں اپنی عطرت کے ساتھ نیکی کی وصیت کرتا ہوں، اور تمہارا ٹھکانہ حوض کوثر ہی ہوگا. ناظرین کرام، بس یہی سمجھ لیجئے کہ کرکس آف دی سٹوری ہے، یہ جو ہماری زندگی کی سٹوری ہے نا، اس کا اگر آپ کرکس نکالیں تو یہی بنتا ہے بنیادی طور پہ، کہ جس دل کے اندر حب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیوست ہو گیا، جس دل کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حب اہل بیت سے سرشار کر دیا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطرت کی محبت سے سرشار کر دیا، وہ پھر سمجھ لے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ٹھکانہ جنت کر دیا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. تاریخ گواہ ہے صاحب، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دشمنی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بغض، اور سرکار علیہ السلام کی نفرت میں آپ کو بڑے بڑے کردار نظر آئیں گے، اور سرکار علیہ السلام ہی نہیں بلکہ ان کی عطرت کے بغض میں، ان کے اہل بیت کے بغض میں ناظرین آپ کو بڑے بڑے کردار تاریخ کے اندر نظر آئیں گے. لیکن کیا ہوا صاحب، وہ تاریخ کے پنوں کے اندر انتہائی مسخ ہو کر رہ گئے، یعنی اب ان کا کوئی نام بھی لینا نہیں چاہتا. لیکن بہت سے ایسے کردار جو شاہکار کی صورت میں نظر آتے ہیں، کہ جنہوں نے اپنا اوڑنا بچھانا حب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنا دیا، جنہوں نے اپنا اوڑنا بچھونا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت کے عشق کو بنا لیا، جنہوں نے اپنا اوڑنا بچھونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطرت کی محبت کو بنا دیا، بلکہ یوں کہیے کہ عطرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا جام پی پی کے انہوں نے زندگی گزاری، اور اپنے آپ کو اس راستے کا مسافر کر دیا جو راستہ سیدھا ان کو جنت میں لے کے جاتا ہے. ناظرین، آج ایسے ہی کردار، ایسے ہی شاہکار پہ گفتگو کریں گے، بلکہ مل کر ان کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کریں گے، کہ جو بظاہر تو غلام بن کر آئے تھے صاحب، بظاہر غلام بن کے آئے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیاوی غلامی سے نکال کر اہل بیت اطہار کی غلامی کے راستے پر اس طرح سے چلا دیا کہ مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجل کریم کے حب، ان کے عشق، ان کی محبت کا طوق ان کے گلے میں ایسا پڑا صاحب، ایسا پڑا کہ رہتی دنیا تک ان کا نام وفا کا، محبت کا، اور عشق مولا کائنات کا استعارہ بن گیا. بظاہر تو وہ کھجورے بیچا کرتے تھے صاحب، کھجورے بیچا کرتے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کھجور فروش کو وہ مقام اور مرتبہ عطا کر دیا، اور یہ اللہ چاہے صاحب جس کو جو مقام عطا کر دے کہ وہ کھجور بیچتے بیچتے جنت کے خریدار بن گئے. اور خریدار بھی کیسے بنے، کہ پہلے تو وہ بازار اہل بیت کے اندر فروخت کیے گئے، اور خریدار بھی ان کا کوئی اور نہ تھا، بلکہ خریدار بھی وہ تھے جو امام الاتقیاء تھے، جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ مقام اور مرتبہ عطا کر دیا کہ ان کے سر پر مولائیت کا تاج سجایا، یعنی مولا کائنات ان کے باقاعدہ خریدار بنے، اور ایسے خریدار بنے کہ اپنے حب سے، اپنی محبت سے، اپنے عشق کے یوں کہیے کہ رنگ میں ایسا رنگ دیا کہ پھر میسم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان اقدس پر کسی اور کا نام نہیں ہوتا تھا، بلکہ ہر وقت مولا کائنات ہی کا نام ہوا کرتا تھا. ان کی ابتدا بھی مولا کائنات تھے، ان کی انتہا بھی مولا کائنات تھے، جو حب مولا کائنات کے سمندر میں ایسے غوطہ زن ہوئے ناظرین، ایسے غوطہ زن ہوئے کہ حب علی سے خیرات لے کر، عشق علی کی دستار پہن کر، دفاع علی کا چولا اپنے تن پر سجا کر، فداء علی کا ہر وقت نعرہ لگایا کرتے تھے، اور ادب علی کا استعارہ بن کر رنگ علی میں اپنے آپ کو ایسا رنگا کہ بس کردار جو ہے وہ علی علی بن کر رہ گیا، کہ نقوش علی پر چلنا شروع ہوئے، اور ایسے چلنا شروع ہوئے کہ معرفت کی بات کریں تو مولا کائنات سے حاصل ہوئی، علم قرآن کی بات کریں تو مولا کائنات سے حاصل ہوئی، یعنی تنزیل کا علم ہو، تفسیر کا علم ہو، تاویل کا
کا علم ہو، ایسا مولا کائنات نے ان کو عطا کیا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امام المفسرین ہیں وہ آپ کی بارگاہ میں قلم دوات لے کر کاغذ لے کر بیٹھا کرتے تھے اور آپ کی گفتگو کو باقاعدہ جو ہے وہ قلم زد کیا کرتے تھے. یعنی عالم یہ تھا ناظرین جو فنا فی العلی کی اس عظیم ترین منزل پر فائز ہوئے کہ جن کا ذکر بھی علی ہو گیا تھا، جن کی فکر بھی علی ہو گئی تھی، جن کی نظر بھی علی ہو گئی تھی، جن کی ہر ادا علی ہو گئی تھی، جن کی ہر بات علی ہو گئی تھی، جن کی ہر سانس علی ہو گئی تھی، جو حب علی میں ہی بس یوں سمجھ لیجئے چلتے تھے، حب علی میں مچلتے تھے، جن کا دل بھی حب علی میں ہر وقت دھڑکتا تھا کہ سرکاری طور پر عبیداللہ ابن زیاد نے اپنی ساری طاقت لگا دی کہ کسی طور سے میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان اقدس سے ایک جملہ گستاخی مولا کائنات میں نکل جائے. لیکن وہ کیا جانتا تھا صاحب کہ انہوں نے مولا کائنات کی محبت کا جام پیا ہے، ایسا جام پیا ہے کہ زبان کو کٹوا دیا، اپنے آپ پر سولی کو لٹکا دیا، یعنی اپنے آپ کو سولی پر لٹکوانے کے باوجود بھی اپنا سب کچھ کٹوا دیا. لیکن وہی بات ہے، حب علی کے راستے سے اپنے آپ کو نہیں کٹوایا. آغاز کرتے ہیں ہمارے ساتھ جو شخصیات، وہ یقیناً کسی تعارف کے محتاج. پہلی شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ اکرام حسین القادری صاحب تشریف فرمائیں، دوسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی محمد مدنی رضا صاحب تشریف فرمائیں، اور تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی سید اویس علی صاحب تشریف فرمائیں. تینوں آپ کو السلام علیکم، خوش آمدید. آخر میں ملک معروف شناخت جناب محمد فہیم قادری صاحب منقبت کا نذرانہ پیش کریں گے. آپ نے ناظرین ضرور اس پروگرام میں شامل رہنا ہے. سب سے پہلے علامہ صاحب آپ کو مبارکباد حج کی ماشاء اللہ. آغاز کرتے میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ظاہر ایک ایسی شخصیت کہ جنہوں نے وفاؤں کا مینار بن کے دکھایا. ان کا تعارف سرکار علیہ السلام کی خاص طور پہ آپ کے بارے میں جو گفتگو سے آغاز کیجیے، اور کیا ہی شرف ہے صاحب کہ دنیاوی غلامی سے نکالے گئے مولا کائنات کی غلامی میں لائے گئے، آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلا شبہ یہ مقرب اور مبارک ہستیاں ہیں جنہیں ہم اہل بیت اطہار کہتے ہیں، اور اہل بیت اطہار سے نسبت رکھنے والی شے کو رب ذوالجلال امر فرماتا ہے، اور یہ محبت انسان کو وہ حیات جاویدانی عطا کرتی ہے کہ دنیا سے جانے کے بعد بھی اہل بیت کا ذکر کرنے والوں کا ذکر بھی زندہ اور جاوید ہو جاتا ہے. ہم جب وفاداری کو یا پھر پرخلوص محبت کو کوئی مجسم شکل دینے کی کوشش کرتے ہیں تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ہی وفاداری کی بات آئے تو کچھ شخصیات کے نام بالکل سامنے آ جاتے ہیں. تو ادھر ہم موضوع وفاداری رکھتے ہیں تو دوسری سمت سب سے پہلے ہمیں جناب میثم تمار کی شخصیت نظر آتی ہے. پرخلوص محبت کا اگر تذکرہ ہوتا ہے تو اس میں بھی سر فہرست جس ہستی کا نام ہمیں نظر آتا ہے وہ بھی جناب میثم تمار ہمیں نظر آتے ہیں، کہ انہوں نے بتایا ہے کہ وفاداری کس شے کا نام ہے، اور محبت کرنا، محبت کا دعویٰ اور پھر اس دعوے پر دلیل قائم کرنا کسے کہتے ہیں، یہ جناب میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت سے ہمیں نظر آتا ہے. پورے نام کا جب ہم تذکرہ کرتے ہیں تو آپ کا نام ہے حضرت میثم تمار اسدی کوفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ دستور رہا ہے پرانے زمانے میں بھی اور اب بھی، لیکن پہلے یہ زیادہ تھا کہ والدین اپنے بچوں کا نام ایسے نام پر رکھتے تھے اور ایسے نام کا انتخاب بچوں کے لیے کیا کرتے تھے جس میں بہادری، شجاعت، دلیری اور یوں سمجھے کہ بانک پن کے معنی محمول ہوتے ہیں. تو جناب میثم کے والدین نے بھی ان کا نام جو میثم رکھا تھا اس کے پیچھے بھی یہی راز افشا ہے کہ یہ میثم کا جو لفظ ہے یہ وسمن سے ہے، اور وسمن کا معنی ہوتا ہے کہ زمین کو بڑی بے دردی کے ساتھ روندنا، یعنی ایسا جانور بڑی تیزی کے ساتھ چلنے والا کہ وہ اپنا کھر زمین پر مارے تو وہ زمین کے اندر دھنس جائے، تو اسے وسمن کہا جاتا ہے، اور اسی سے یہ لفظ میثم بنا ہے. اچھا، تو کوئی اپنی بہادری، شجاعت، دلیری کے ساتھ ڈٹ کر کسی جگہ پر ٹک جائے اور زمین کو جو ہے وہ رونتا چلا جائے تو ایسے بہادر شخص کو میثم کہا جاتا ہے. مجھے کہنے دیجئے نا، پھر یہ تو اسم مسمی بن گیا نا، جو جبر کی جو زمین تھی عبیداللہ ابن زیاد کی اس کو رون کر رکھ دیا اور وہ اس نے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا، لیکن جناب میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو ایک وفادار غلام ثابت کر کے ہی دم لیا ہے. اچھا، پھر جب ہم اسدی کی بات کرتے ہیں تو چونکہ یہ تقریباً 20 سال بنو اسد قبیلہ کی ایک مسلمان خاتون کے غلام رہے تو اس وجہ سے آپ اسدی کہلائے، اور پھر کوفہ میں رہنے کی وجہ سے آپ کے نام کے ساتھ لفظ کوفی کو بھی داخل کیا گیا.
آقائے کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زبان سے جناب میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ ہمیں نظر آتا ہے. خود براہ راست جناب علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت میثم تمار کا ذکر فرمایا ہے کہ ایسا شخص ہوگا کہ جو تم سے باطنی علوم کو جو ہے وہ حاصل کرے گا اور اس کا امین ہوگا. تو اسی وجہ سے یہی سبب ہمیں نظر آتا ہے کہ جب سن 37 ہجری میں جناب علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ المنورہ سے دارالخلافہ کو کوفہ منتقل فرمایا تھا اور آپ بازار تشریف لے کر گئے اور وہاں غلام کی خرید و فروخت کا معاملہ ہوا, اور یہی جناب میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت علی نے جب خریدا ہے, تو خریدنے کے بعد جب آپ نے ان سے دریافت کیا کہ تمہارا نام کیا ہے, تو اس کے جواب میں آپ نے کہا تھا کہ میرا نام سالم ہے. تو جناب سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے, لیکن تمہارے ماں باپ نے تو تمہارا نام میثم رکھا ہے. اللہ اکبر. تو اس موقع پر جو ہے وہ ایک دم جو ہے وہ وحشت میں آ گئے اور ایک خوف آپ پر طاری ہوا حضرت علی کے علم کا. تو جناب میثم کہنے لگے کہ خدا کی قسم, یہ جو آپ نے لفظ میثم بیان کیا ہے اور یہ نام جو میرے والدین نے میرا رکھا ہے, یہ میرے والدین اور میرے علاوہ کوئی نہیں جانتا, آپ ہی جانتے ہیں, آپ کو خبر کیسے ہوئی؟ تو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا نے فرمایا کہ یہ تمہارا نام مجھے رسول خدا نے بتایا. تو اس پر وہ دیوانہ وار کہتے ہیں کہ آپ نے بھی سچ کہا, اللہ نے بھی سچ کہا, اور اللہ کے رسول نے بھی سچ کہا. تو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے اس نام کی حفاظت کرو, اس لیے کہ یہ نام تمہارا مصطفیٰ کی زبان سے جاری ہے. اور پھر اس کے بعد جب حضرت میثم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خرید کر آزاد کر دیا, تو اس کے بعد آپ نے جو اپنے حسن معاشرت کا انتظام فرما اور معیشت کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑا, تو آپ نے کھجور کی خرید و فروخت کا انتظام کیا. اچھا, کیا خریدنے کا جو معاملہ وہ بھی بڑا کمال ہے نا, وہ 100 درہم کیا تھا, وہ 200 مانگے. بالکل مانگے. اب جیسے ہی حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کے مصداق ہیں کہ آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا, اور پھر آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جناب میثم کا تذکرہ حضرت علی سے فرمایا ہو, تو آپ جب غلام آزاد کروانے کے لیے گئے اور انہیں سامنے دیکھا, تو اس نے جو مالک تھا پوچھا کہ کتنے کا ہے, تو اس نے کہا کہ 100 دینار کا دوں. تو آپ نے بغیر کسی جو ہے نا وہ حیل حجت کے اور بغیر ہی کسی بارگیننگ کہا کہ ٹھیک ہے مجھے دے دو. وہ سمجھا کہ شاید میں نے قیمت کم لگا دیا, تو کہا کہ نہیں میں غلطی سے 100 کہہ بیٹھا ہوں, یہ 200 کا ہے. آپ نے کہا اچھا دے دو. پھر وہ کہتے ہیں نہیں شاید میں 200 غلط کہہ بیٹھا ہوں, 300. آپ دیکھیں نا غلام کیسا ہے. ہاں, یعنی کوئی بارگیننگ حضرت علی نہیں فرما رہے تھے نا, تو وہ یہ سمجھا کہ یہ میں اور قیمت بڑھاؤں گا تب بھی یہ لے لیں گے. تو 400 دینار پر آ کر حضرت علی نے بغیر کسی جو ہے وہ توقف کے وہ قیمت دے کر انہیں آزاد فرمایا. اور پھر جب آپ تمار کہلائے, چونکہ کھجور کی خرید و فروخت کے ساتھ آپ نے اپنے آپ کو جوڑ لیا تھا, تو اس وجہ سے آپ یعنی کھجور بیچنے والے اور اس کا کاروبار کرنے والے ہونے کی وجہ سے تمار کہلائے. تو آج آپ یہ دیکھیے کہ جہاں جہاں بھی حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفاداروں کا نام آتا ہے, اب سالم نہیں, اب سالم, اب میثم, اب میثم ہے. اور حضرت علی کے غلامی میں آنے کے بعد جو کام انہوں نے سر انجام دیا اسی سے معروف ہوئے اور جناب میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ. اچھا, 3-4 برس کل مولا کائنات کے آپ کو ظاہری طور پہ نصیب ہوئے, لیکن مولا کائنات سے کی غلامی, ان کی وفاداروں میں شمولیت, ان کے رازداروں میں شمولیت, ان کے دوستوں میں شمولیت, یعنی مولا کائنات نے بھی ان کی جو ایک مینٹل سٹیٹس تھا اس کو انہینس کر کے ان کو وہ عزت اور توقیر دی جس کے بارے میں عبید اللہ ابن زیاد بھی جو انگوش بدندہ تھا کہ کیا عزت اور توقیر مولا کائنات کی بارگاہ سے آپ کو ملی ہے. تو جو خاص شفقت تھی ذرا اس پہ گفتگو کریں, نظر عنایات جو آپ کی تھیں, اور پھر اگین وہی بات کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مولا کائنات سے مودت تھی وہ بڑی کمال تھی, بتائیے ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اگر احادیث کریمہ کا مطالعہ کریں تو اس میں ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول ملتا ہے کہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ میرے آقا علیہ السلام نے مجھ سے یہ فرمایا کہ اے علی, تم سے مومن ہی محبت کرتا اللہ ہے اور تم سے منافق ہی بغض رکھے گا. آئے آئے آئے. اور صحابہ کرام کا یہ معمول علامہ ابن حجر عسقلانی نے لکھا ہے کہ جب صحابہ کرام کو کسی کی منافقت اور ایمان کے درمیان فرق پہچاننا ہوتا تھا نا کہ یہ منافق ہے یا ایمان والا ہے,
تو مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت سے پہچانا کرتے تھے. یعنی آپ اسٹینڈرڈ تھے بنیادی طور پر, اسٹینڈرڈ تھے. یعنی ذکر علی جس کے سامنے ہو اور اس کا چہرہ بگڑ جائے تو وہ منافق. اچھا آج بھی آپ ہی اسٹینڈرڈ ہیں, آج بھی آپ ہی اسٹینڈرڈ. مولا کائنات کا ذکر کر لے پتہ چل جاتا ہے بس جس کے سامنے کس کا منہ سد گیا اور کس کا منہ کھل گیا ہے. تو یہ معیار جو ہے وہ ہمیں صحابہ کرام سے ملا ہے. اب آپ ذرا غور کریں کہ جو مولا کائنات سے محبت کرے اس کا ایمان معتبر ہو گیا, اور جس سے مولا کائنات خود محبت کر رہے ہیں اس کی ایمان کی کیفیت اللہ اکبر اللہ اکبر. تو حضرت میثم تمار وہ شخصیت ہیں کہ جن سے مولا کائنات محبت کرتے تھے اور بے تکلفانہ آپ کے درمیان تعلق تھا. اگر ہم دیکھیں نا تو مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بعض راز کی باتیں بھی بتاتے اور ایسے مقامات پر کہ جہاں صرف خاص شخصیات ہی مولا کائنات کے ساتھ جا سکتی تھی وہاں حضرت میثم تمار موجود رہا کرتے تھے. اچھا آپ وقت کے خلیفہ ہیں لیکن اس کے باوجود اتنی شفقتیں ہیں حضرت میثم تمار پر کہ حضرت میثم جب بازار میں کھجورے بیچا کرتے تھے تو مولا کائنات اکثر ان کی دکان پر ان کے جو کاروبار کی جگہ تھی وہاں پر تشریف لایا کرتے بتائیے اور وہاں پر آ کر پھر حضرت میثم تمار سے علم کے بارے میں معرفت کے بارے میں گفتگو کیا کرتے اللہ تھے. تو یہ آپ دیکھیں کہ بعض تو ایسا ہوتا ہے کہ اگر کسی کو علم حاصل کرنا ہو نا تو اس کو استاد کے پاس جانا پڑتا ہے. یہاں پر شفقتیں عنایتیں ایسی ہیں کہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو باب مدینۃ العلم ہیں وہ حضرت میثم تمار کے پاس خود چل کر آ رہے ہیں اور پھر وہاں پر بیٹھ کر علم کی اور معرفت کی گفتگو ہو رہی ہے. اور سٹیٹس امیر المومنین کا ہے, اور سٹیٹس امیر المومنین اللہ یہ بڑی بات ہے. ایک ادھر سٹیٹس امیر المومنین کا ہے اور یہاں پر آزاد کردہ غلام ہے. تو آپ یہ شفقت عنایت محبت کا تعلق دیکھیں کہ کتنا انداز ہے. اچھا یہ بھی پر تکلف تھا, مطلب بے تکلفانہ انداز تھا. ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے دکان پر تشریف لائے تو حضرت میثم کو کسی کام سے جو ہے وہ آگے جانا پڑا دکان چھوڑ کر, تو حضرت میثم وہاں سے چلے گئے. تو اتنے میں ایک خریدار آیا, اس نے کھجوروں کے بدلے میں جو ہے نا وہ ایک کھوٹی اشرفی پکڑا دی. تو جب حضرت علی نے اس کی اشرفی دیکھی تو کہا کہ جس طریقے سے کھجوریں یہاں سے لے کر گیا نا اور اس نے کھوٹی اشرفی دی, اس کی کھجوریں بھی خراب نکلیں گی. تو وہ کچھ دیر کے بعد وہ دکاندار آیا اور وہ خریدار آیا اور اس نے وہ کھجوریں واپس کی, شکایت کی حضرت علی نے پھر اس کو کھوٹا سکہ واپس کر دیا. اب یہاں پر جو قابل ذکر بات ہے وہ یہ کہ حضرت میثم تمار کی غیر موجودگی میں حضرت علی ان کی دکان کا خیال بھی کر رہے ہیں, ان کے بدلے میں خرید و فروخت بھی کر رہے ہیں, ان کے مال کی حفاظت بھی کر رہے ہیں. اللہ یہ ہے اصل حقیقت اور عنایت جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے. سبحان اللہ. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ شجاعت, ظاہر سی بات ہے کہ حیدر کرار ہے نا, تو وہ شجاعت بھی اپنے منتقل فرمائی, جس کو مظاہر ہمیں پھر وہ ابن زیاد کے دربار میں نظر آیا. پھر ابن زیاد کا ظلمت کا داغ ہے. جی پھر ایک مرتبہ جو ہے وہ حضرت میثم مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو دیکھا کہ حضرت مولا جو ہے وہ محو استراحت ہے. تو اب یہاں پہ بے تکلف ہی آپ دیکھیں کہ یہاں پر آئے اور آنے کے بعد حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہا کہ امیر المومنین اٹھیے, آپ کی داڑھی کو انقریب جو ہے وہ خون سے رنگ دیا جائے گا. اللہ اکبر. یہاں پہ یہ اپنی طرف سے خبر دے رہے ہیں تو حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں کہ تم ٹھیک کہہ رہے ہو, تم درست کہہ رہے ہو, لیکن یہ یاد رکھو کہ تمہارے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوگا کہ تمہارے ہاتھوں کو کاٹ دیا جائے گا اور تمہیں سولی چڑھا دیا جائے گا اور زبان جو ہے اور زبان کاٹ دی جائے گی. اللہ. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے پوچھا کہ ایسا کون کرے گا, تو مولا کائنات نے فرمایا کہ یہ ابن زیاد کرے گا. اللہ. اب آپ اس رشتے کو دیکھیں, اس مودت کو دیکھیں, اس تعلق کو دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ جس سے محبت کرنا ایمان کی علامت ہے وہ ان سے محبت کر رہے ہیں. اللہ. اور ان کے ایمان کی گویا کہ گواہی دے رہے ہیں, ان کو جرأت بہادری شفقت عنایتیں دے کر ان کے مقام کو کتنا بلند کر رہے ہیں. اللہ. تو یہ ہے حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر مولا کائنات کی شفقت. کیا خوبصورت گفتگو آپ دونوں اب آپ نے فرمائی. اب آئیے بہت اہم ترین سوال, اور یہ سوال جو ہے اس اعتبار سے بہت اہم ہے, کوئی بات اگین 3-4 برس ملے, لیکن جن کی بارگاہ میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی جو امام المفسرین ہیں وہ قلم اور کاغذ لے کر تشریف فرما ہوں اور ان کی گفتگو کو لکھیں تو ظاہر ہے ان کا علمی مقام کیا ہوگا. اب میں یہ سوال کروں کون کون سے علوم منتقل کیے وہ تو سیدھی بات ہے, دینے والے اور لینے والے جانے, لیکن ہمارا فہم کیا کہتا ہے, علم کیا کہتا ہے, اس پہ گفتگو کریں اور آپ کے علمی مقام و مرتبے کے بارے میں ذرا فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنید بھائی, قبل اس کے کہ حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علمی مقام و مرتبے کو ہم جانیں, کچھ تمہیدی کلمات میں عرض کروں گا جس سے آپ کے علمی مقام و مرتبے کا صحیح معنوں میں ہمیں اندازہ ہوگا. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ رب تعالیٰ نے حضرت انسان کو جو
عزت و عظمت عطا فرمائیں، اس کی وجہ جو ہے علم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کو اللہ پاک نے علوم عطا فرمائے، اور جس شخصیت کو ماں کانا و ماں یقون کا علم عطا فرمائے وہ تاجدار رسالت حضور علیہ السلام ہے، اور پھر ان کی وساطت سے آپ کے اصحاب کو علوم سے نوازا گیا، اور ان اصحاب میں جس ہستی کو ایک بلند مقام اور مرتبہ حاصل ہے وہ کوئی اور نہیں جناب سیدنا مولا علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، کہ جن کے علمی مقام کو حضور علیہ السلام نے ان الفاظ کا جامع دے کر جو ہے بیان فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابوہا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کے دروازے ہیں، اور یہ وہ علی ہیں کہ جن کا علمی مقام یہ ہے کہ اپنے قرآن فہمی اور قرآن کے علوم سے وابستگی کو یوں بیان فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ قرآن کے بارے میں جو پوچھنا ہے پوچھو، میں ہر آیت کے بارے میں جانتا ہوں کہ صبح نازل ہوئی ہے رات میں نازل ہوئی ہے، فرماتے ہیں کہ میں ہر آیت کے بارے میں جانتا ہوں کہ نرم زمین پر یہ نازل ہوئی ہے یا پہاڑ پہ نازل ہوئی ہے، اسی طرح فرماتے ہیں تنزیل کا علم جسے آپ، جی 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 بالکل، اسی طرح فرماتے ہیں کہ کون سی آیت کب اور کہاں نازل ہوئی ہے میں اس کے بارے میں جانتا ہوں، اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ آپ کی قرآن فہمی کو بیان فرماتے ہیں کہ آپ ایک ایسے قرآن کے عالم تھے کہ جو قرآن کے ظاہر کو بھی جانتے اور قرآن کے باطن کو بھی جانتے، تو یہ وہ مولا علی ہیں۔ اب مولا علی کا جو محب ہوگا، جیسے کہ آپ نے علماء کی گفتگو سماعت فرمائی کہ مولا علی کا جو محب ہے، جو چاہنے والا ہے، جو آپ سے عقیدت اور مودت رکھنے والا ہے، وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ علوم سے عاری ہو، علوم سے خالی ہو؟ تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ تو ان میں جو وفاداروں میں ہمیں آگے سب سے نظر آتے ہیں وہ جناب میثم تمار رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ تو ان کا علم کا معاملہ کیا ہے؟ تو مورخین بیان فرماتے ہیں کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نے بہت سے علوم حضرت میثم تمار کو سکھائے اور انہیں اسرار سے واقف کیا، اور انہی علوم میں سے ایک علم جو ہے وہ تفسیر قرآن، تعویل قرآن اور تنزیل قرآن کا ہے، جس کے بارے میں خود میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ تفسیر قرآن کے بارے میں جو پوچھنا چاہتے ہو مجھ سے پوچھ لو، کیونکہ میں نے قرآن مجید کی تفسیر کا علم کسی اور سے نہیں جناب سیدنا مولا علی مرتضیٰ سے سیکھا۔ یعنی جیسے استاد ہے ویسے ہی استاد کا لیول آپ دیکھیں کہ جو فرما رہے قرآن کی جس آیت کے بارے میں پوچھو گے میں بتاؤں گا، وہی ٹون ہے، وہی ٹون ہے، اور یہاں پہ شاگرد کا معاملہ یہ ہے کہ جس کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہو پوچھو۔ سبحان اللہ، یہاں پر جو ہے اگر ہمیں دیکھیں بظاہر ہمیں لگ رہا ہے کہ تفسیر قرآن، تعویل قرآن، تنزیل قرآن، لیکن یہ ہے کہ تفسیر قرآن، اس کو ذرا ہمیں جاننا ہے، یہ بتائیے نا تفسیر قرآن کے بارے میں البحر المعید میں علامہ ابو الحیان اندلوسی لکھتے ہیں، یہ الفاظ میں چاہوں گا کہ ان کے ذکر کروں، فرماتے ہیں تفسیر وہ علم ہے کہ جس میں الفاظ قرآنی کی کیفیت نطق یعنی علم قرات ہو، ان کے مدلولات یعنی ان الفاظ کے معانی ہو، ان کے مفرد اور مرکب ہونے کے احکام یعنی علم صرف ہو، علم نحو ہو، علم بدی ہو، علم بیان ہو، فصاحت ہو، بلاغت ہو، حالت ترکیب میں ان کے معنی یعنی حقیقت اور مجاز کا جو علم ہے یہ اس کے اندر ہو، اور ان کے تتمات یعنی کہ ناسخ کا علم، منسوخ کا علم، شان نزول اور مبہمات قرآن سے اس میں بحث کی جاتی ہو، تو یہ چیز تفسیر قرآن ہے۔ وہ ہے کہ تفسیر قرآن فقط ایک معمولی معذلہ کوئی چھوٹا سا علم نہیں ہے، بلکہ اپنے دامن میں بہت سارے دیگر علوم کو جو ہے سمیٹے ہوئے ہیں۔ اور کمال یہ ہے کہ یہ سارا معاملہ تین سے چار برسوں کا ہے، تین سے چار برس، چالیس برسوں کا نہیں، ایسا ہے، بالکل ایسا ہی۔ تو یہ تفسیر قرآن ہے، اور اسی طرح تعویل قرآن کیا ہے؟ کہ لفظ کے کئی احتمالات ہوتے ہیں جن میں سے کسی ایک کو بغیر قطعیت اور شہادت کے کسی دوسرے معنی کی طرف پھیرنا۔ تو یہ وہ علوم ہیں جو بارگاہ مرتضوی سے جناب میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ کو حاصل ہوئے۔ سبحان اللہ، جی کیا خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے ناظرین، ہمارے ساتھ جڑے رہیے، سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں، ان کی آل کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت اور درود پاک پیش کیجیے۔ جیسا ابھی اشارتاً علامہ صاحب نے فرمایا کہ مولائے کائنات کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو شہادت کی خبر، ظاہر مولائے کائنات تو ویسے ہی جانتے تھے، اور سرکار علیہ السلام کی ظاہر اس بارے میں جو احادیث میں موجود ہیں، لیکن وہ جو مقام و کیفیات تھے وہ کیا تھے بنیادی طور پر، اس پہ گفتگو کریں گے۔ اور پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مولائے کائنات کے ساتھ ساتھ مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو جانتے ہیں آپ کے امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے سفیر ہیں،
اسلام کے سفیر ہیں، پھر کربلا کی جو شہادتیں ان کی بھی آپ نے خبریں دیں، اس پہ گفتگو کریں گے. درود پاک پیش کیجیے. جناب ایک بار پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. حب اہل بیت سے سرشار مولا کائنات کی غلامی کا پچا اپنے گلے میں سجائے حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناظرین وہ شخصیت ہیں کہ جیسے کہ ابھی گفتگو ہو رہی تھی، بظاہر تین چار برس مولا کائنات کی صحبت کے آپ کو ملے، لیکن راز و نیاز کے وہ سلسلے ان کا تبادلہ ہوا ہے کہ جو ظاہر تاریخ کا ایک بڑا ہی مختلف سا حصہ بن گئے. انہی راز و ریاض کی گفتگو میں ناظرین شہادتوں کی بات بھی ہوئی ہیں، شہادتوں کی خبریں بھی ہیں. تو علامہ صاحب ذرا آئیے، ایک اشارہ علامہ صاحب نے دیا لیکن میں چاہتا ہوں اس پہ ذرا کھل کے بات ہو. مطلب مولا کائنات جن کے سامنے سارے علوم کھلے ہوئے، یہ بڑی جسارت تھی میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، یا یوں کہیے کہ یہ لیورج تھی مولا کائنات کی جانب سے کہ انہوں نے جو ہے وہ اپنا ان کی شہادت کی خبر ان کے سامنے رکھی. ایک بات اس کو اس پہلو سے بھی ذرا دیکھیں. دوسرا ظاہر جو مقامات اور کیفیات سے آپ نے آگاہ کیا، پھر مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی بات ہو یا ایک کربلا کا پورا منظرنامہ ہو، وہ بھی اسی انداز سے آپ نے ذرا گفتگو اس پہ گفتگو کیجیے. دیکھیے جنید بھائی، ایک بات اگر ہم نفسیاتی طور پر محسوس کریں وہ یہ ہے کہ جب کوئی شخص آپ پر احسان کر رہا ہوتا ہے تو آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ہمیشہ احسان مند رہتے ہیں. یقیناً. اور اگر کوئی احسان کرنے والا اپنا احسان جتلاتا بھی ہو تو پھر وہ بندہ جس پر احسان کیا گیا وہ زیادہ احسان مند رہتا ہے. یقیناً. اچھا، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ وہ احسان کا جتلانا جو ہے وہ عمل کو ضائع کرنے کا بھی سبب بنتا ہے. سورہ بقرہ میں جیسے ذکر کیا کہ جب خرچ کرو تو پھر خرچ کرنے کے بعد ایسا معاملہ نہ ہو کہ تم احسان جتلاتے رہو اور جس کو دیا ہے اس کو اپنے زیر نگین رکھنے کی ہمیشہ کوشش کرو. مان فقو منع ولا عد اللہ مجروم اند ربیم، یہ پوری تفصیل سورہ بقرہ کے آخر میں ذکر ہے. اب یہاں یہ بات ذرا غور طلب ہے. سیرت نگاروں نے بیان کیا کہ وہ عرصہ جو بنو اسد قبیلے کی خاتون کی غلامی میں میثم تمار رہے، پھر اس کے بعد حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا نے جو انہیں آزاد کروایا، سیرت نگار کہتے ہیں کہ حضرت علی اگر انہیں آزاد نہ کرواتے تو یہ ساری زندگی غلام رہتے. آزادی دلوائی ہے حضرت علی نے. بالکل ٹھیک ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ حضرت میثم تمار کی تو آواز بھی علی کی بارگاہ میں کبھی نہ نکلے، سر ہمیشہ جھکا رہے. بالکل صحیح، اور جھکا رہتا تھا. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اس میں حضرت میثم تمار کا کمال نہیں، اتنا بڑا احسان کرنے کے بعد بھی حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں اتنی لیوریج دے رکھی تھی، ان کے ساتھ ایسا تعلق قائم رکھا تھا، انہیں اتنی فرینکنیس کا موقع دیا تھا، اپنے ساتھ جڑنے اور خود اپنی محبت ان پر ایسی وارد فرمائی تھی کہ وہ بھول گئے ہیں کہ میں کبھی غلام بھی ہوا سکتا تھا. یعنی انفیریورٹی کمپلیکس میں ان کو مبتلا نہیں کیا. اسی کا سبب ہے کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ نہ صرف وہ آزاد کردہ غلام ہیں، یہ ایک اصل حقیقت تھی، لیکن یہ چار سال کا عرصہ جو انہوں نے حضرت علی کے ساتھ گزارا اس میں پیش آنے والے واقعات ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ یہ کسی آقا اور غلام کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ کوئی دو بہترین اور گہرے دوستوں کے درمیان کا سا معاملہ ہمیں نظر آتا ہے. استاد بھی ہے نا، اتنے سارے علوم میثم تمار نے حضرت علی سے حاصل کیے ہیں، حضرت علی نے ہی انہیں آزاد کروایا، اور اتنے علوم دینے کے بعد بھی اب ایک استاد کے ساتھ ایک شاگرد کا رویہ دیکھیں. بالکل. ایک آقا کے ساتھ ایک غلام کا رویہ دیکھیے، یہ بتاتا ہے کہ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سے ماتحت لوگوں کی عزت نفس کا کتنا خیال اور پاس رکھا کرتے تھے. اور یہ جو واقعہ جس کی جانب مفتی صاحب نے بھی اشارہ فرمایا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جناب علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر ایک کو اس کی نفسیات کے مطابق نوازا ہے. اور پھر چونکہ یہ ایک خاص فضیلت امام الانبیاء کی مبارک زبان سے بھی حاصل کر چکے تھے، اس لیے حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا بھی پاس اور لحاظ رکھا کہ یہ میثم تمار کوئی معمولی نہیں ہے. کیسے کوئی معمولی ہو سکتا ہے کہ جس کا نام امام الانبیاء کی زبان پر آیا. تو آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے فیض حاصل کرنے والے اور ان کی زبان مبارک سے بشارت پانے والے میثم تمار جب یہ حضرت علی مرتضیٰ کے ساتھ رہ رہے ہیں تو یہی واقعہ بیان ہوا کہ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرما رہے ہیں اور حضرت میثم تمار انہیں اٹھانے کے لیے آئے. جب بیدار کروایا تو بیدار کرواتے ہوئے ان سے کہنے لگے کہ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا سے کہنے لگے کہ آپ اٹھیے اور آپ بیدار ہوئیے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ دن بہت نزدیک ہے کہ جب آپ کی داڑھی کو
آپ کے خون سے رنگین کر دیا جائے. یعنی یہ اشارہ تھا کہ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ شہادت کے مرتبے پر فائز ہوں گے. یہ چونکہ حضور نے ہی علوم باطنی کی جانب اشارہ فرمایا تھا کہ علی تم سے حاصل کرے گا, بالکل ٹھیک, حاصل کرنے والے کا علم یہ ہے, جس سے حاصل کیا ہے اسی کے بارے میں پریڈکشن کر. اللہ ہو, اب پھر حضرت علی المرتضیٰ جب بیدار ہوئے اور آپ نے یہ سماعت کیا کہ یہ مجھے میری شہادت کے بارے میں اطلاع دے رہے ہیں, تو آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست علوم باطنی پانے والے علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں جواب میں کہہ رہے ہیں کہ اے میسم, آپ یہ کہتے ہیں کہ میری داڑھی میرے خون سے رنگین کر دی جائے گی, یعنی میں شہید کر دیا جاؤں گا, تو آپ فرماتے ہیں کہ بالکل آپ نے درست کہا ہے, ایسا ہی ہے, مگر خدا کی قسم میں بھی یہ جانتا ہوں کہ تمہارے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دیے جائیں, اللہ ہو, تمہاری زبان کو کاٹ دیا جائے گا, اللہ ہو, اور تمہیں سلیب پر لٹکا دیا جائے گا, اللہ ہو. اب یہ ساری کیفیت جناب علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرما رہے ہیں. زبان کا کٹنا معمولی نہیں ہوتا, آپ جسم پر جتنے بھی ایزا دے لیں زبان پھر بھی چلتی ہے, اور پھر یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضرت میسم تمار سب کچھ ہاتھ پاؤں کٹوانے کے بعد بھی زبان پھر بھی علی علی کر رہی تھی, تو دشمن پر وہ علی علی کرنا کتنا وزنی تھا, اپنی زبان تک کو کاٹ دی. اللہ, لیکن جب زبان بھی کٹی ہے سلیب پر لٹک کر بھی ان کا حلیہ بتاتا تھا کہ وفاداری ہوگی, اللہ, تو پھر علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہادتوں کی بھی آپ نے خبر دی. جب یہ تفصیل حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کی تو انہوں نے اگلا سوال دریافت کیا, کہا کہ یہ میرے ساتھ معاملہ کون کرے گا, تو آپ نے پھر عبیداللہ ابن زیاد کی جانب اشارہ کیا کہ وہ ایسا پست فطرت شخص ہے کہ جس کی وجہ سے تمہارے ساتھ یہ معاملہ کیا جائے گا. یہ تو حضرت علی المرتضیٰ کی جانب سے یہ پریڈکشنز تھی. اچھا, پھر حضرت میسم تمار کی کچھ وہ پیش گوئیاں ہیں, کچھ پریڈکشنز ہیں جو بڑی معروف ہوئیں اور مشہور ہوئیں, وہ اس اعتبار سے کہ وہ کیفیات اب دیکھیں نا کہ یہ چوتھے خلیفہ کی خلافت کے ایام ہیں, حضرت امیر المومنین اور آخری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے, آگے کے حالات اور کیفیات بہت قریب ہیں, تو اس کیفیت میں حضرت میسم تمار یوں سمجھے کہ اپنی دور اندیشی کی بنیاد پر اور اس علم کی بنیاد پر جو علی المرتضیٰ سے حاصل کیے, تو آپ نے اشارہ فرمایا ہے جناب مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہزادگان کے اس شہادت کی طرف. لوگ حیرت سے کہا کرتے تھے کہ ان ننھے بچوں کو بھی کوئی شہید کرے گا, تو آپ کہتے تھے کہ وہ وقت آئے گا اور تم خود دیکھو گے کہ یہ معاملہ پیش آیا ہے. نہ صرف جناب مسلم بن عقیل کے شہزادگان بلکہ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے حوالے سے بھی جناب میسم تمار کی ہمیں پیش گوئیاں تاریخ کی کتابوں میں نظر آتی ہیں اور وہ سچ ثابت ہوئیں, اور اس یہ بات اس جانب اشارہ کرتا ہے کہ دیکھیں جب بھی پیشن گوئی ہوتی ہے, جب بھی کوئی پریڈکشن کی جا رہی ہوتی ہے تو وہ ظن کی بنیاد پر ہوتا ہے, ظنی علم کی بنیاد پر ہوتا ہے, اور وہ ظنی علم قطعیت کے بہت قریب اس وقت ہو جاتا ہے کہ جس وقت وہ ظنی علم سکھانے والا قطعیت کے بہت قریب ہو. واہ, تو اب حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان علوم باطنی کو پانے والے ہیں کس سے؟ امام الانبیاء سے. ٹھیک, اور یہ باطنی علم میں کائنات میں سب سے زیادہ علم اگر کسی کو حاصل ہے تو امام الانبیاء کو حاصل ہے. اسرار و رموز تو آپ کے سامنے کھلے ہوئے ہیں. بالکل, تو آپ پھر یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ وہ جو منتقلی ہے علوم باطنیہ کی اور ان اسرار و رموز کی کہ جو اس امت پر تاریخ کے اعتبار سے وارد ہونی ہے, جناب میسم تمار نے نہ صرف ان اسرار و رموز کو سمجھا بلکہ اس کو لوگوں کے سامنے بیان بھی فرمایا کہ اتنا حساس مرحلہ اور موقع آنے والا ہے, محتاط رہنا کہیں ایسا نہ ہو کہ تم دوسرے گروہ میں داخل ہو کر اپنی دنیا کو بھی برباد کر لو اور اپنی آخرت کو بھی برباد. اچھا, اب یہ جو بات اس وقت کر رہے ہیں اس بات کو یوں ریلیٹ کر لیں, درمیان میں جو گفتگو ہوئی نا کہ جب مولا کائنات کو آپ نے فرمایا کہ جی آپ اس طرح سے شہید کیے جائیں گے, اور یہ جو دو یوں کہیے کہ اپنا لوگ خاص طور پہ مطلب جو ہے نا بدبخت ٹھہرے, ایک وہ قدار بن سلف اور ایک ابن ملجم, ظاہر سرکار علیہ السلام نے تو پہلے ہی مطلب اس بارے میں فرما دیا تھا. اب بنیادی طور پہ وہ مرحلہ آ گیا کہ جہاں پر مولا کائنات نے جو آپ کے بارے میں فرمایا کہ تمہیں جو ہے عبیداللہ ابن زیاد جیسا شخص جو ہے وہ ظاہر ہے شہید کرے گا, تو اس کے لیے ایک ایک, ایک موقع تو بننا تھا, تو ایک آپ کی جو اس جو تلخ کلامیاں شروع ہوئیں, کج بحثی شروع, پھر اس نے آپ پہ پریشر ڈالنا شروع کیا, تو وہ جو ایک بے خوفی تھی آپ کے اندر, یعنی موت کا خوف نہ تھا, اور وہ جو مکالمہ ہوا ذرا اس پہ گفتگو کریں, اور وہیں اس سے پہلے بھی بلکہ وہ جو لوگوں کے حقوق کے لیے آپ جو ہے باقاعدہ ابن زیاد کے پاس جاتے تھے اور اپنی فن خطابت کے ذریعے سے اس کو قائل کرنے کی کوشش کرتے تھے, اس پہ بھی ذرا گفتگو کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت میسم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ صفت ہمیں نظر آتی ہے کہ آپ انتہائی فصاحت و بلاغت کے ساتھ کلام کیا کرتے تھے,
اور حاکم وقت کے سامنے بھی حق گوئی کے سلسلے میں کسی قسم کی جو ہے نا وہ خوف محسوس نہیں کرتے تھے، اور وجہ یہ تھی کہ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہادری بھی تو حاصل کی تھی نا. دیکھیں شیر بہت، شیر کے عربی کے لیے نا بہت سارے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، شیر کے لیے بہت سارے عربی میں الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، لیکن مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حیدر کہا جاتا ہے. اور حیدر وہ شیر ہوتا ہے کہ جو اپنے شکار کو چیر پھاڑ کر کے رکھ دیتا ہے. اللہ، تو جس کی بارگاہ میں مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں موجود تھے، تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ حیدری صفت جو ہے آپ کے اندر منتقل ہوئی تھی. اور دوسری بات یہ کہ جب کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہوتی ہے، اللہ کے نبی سے محبت ہوتی ہے نا، تو اس کے اندر ویسے ہی جرأت آ جاتی ہے. سبحان اللہ، ہم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب کو جتنے بھی اصحاب ان کو دیکھیں تو ہر ایک کے اندر ہمیں نا یہ نڈرپن، یہ بے باکی، یہ بے خوفی نظر آتی ہے کہ حاکم وقت کے سامنے جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی خوف محسوس نہیں کرتے. کلمۃ الحق کہتے ہوئے، ہاں وہ ابھی یہ حدیث مبارکہ بھی ہے نا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ افضل الجہادی کلمۃ عدل عند سلطان جابر، کہ سب سے بہترین جہاد یہ ہے کہ جابر سلطان کے آگے کلمہ حق کہا جائے، بلند کیا جائے. تو جب سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بشارت دے دی تو پھر یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ حیدری صحبت میں رہنے والا جو ہے وہ نڈر نہ ہو. اللہ، تو جب آپ کا یہ نڈر پن تھا، آپ کی مولا کائنات سے یہ بہادری کے حصول کا جذبہ تھا، تو لوگ بھی جانتے تھے کہ یہ وہ شخصیت ہیں کہ ہمارے حقوق کے سلسلے میں اگر کوئی مطالبہ کر سکتا ہے جابر حاکم کے سامنے تو حضرت میثم تمار ہیں. تو بازار میں جب بھی کوئی ایسا مسئلہ ہوتا کہ جا کر ابن زیاد کی شکایت کرنی ہے یا ابن زیاد سے مقابلہ کرنا ہے، اس سے کوئی گفتگو کرنی ہے بیت باقی والی، تو آپ کو ہی جو ہے وہ ابن زیاد کے منتخب کیا جاتا. اب وہاں پر جب ایک مرتبہ آپ گئے نا، تو حضرت میثم تمار نے جب ابن زیاد کے دربار میں یا اس کے ظلمت قدے کے اندر جو ہے وہ ایک دفعہ گفتگو کی، تو وہ پہلے ہی آپ کے فن خطابت سے متاثر ہو چکا تھا، آپ کی فصاحت سے، آپ کی بلاغت سے، اور اس کو یہ اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ وہ شخصیت ہے کہ ان کے گرد لوگ جمع ہو سکتے ہیں، تو پہلے سے اس کو ایک اندازہ موجود تھا. اب ہوا کچھ یوں کہ جب مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کے تمام گھر والے جو ہے وہ مدینہ منورہ جا چکے تھے، وہاں پر ہجرت کر لی تھی. ایک روز حضرت میثم تمار جو ہے وہ بھی زیارت حرمین کے لیے مدینہ طیبہ گئے، تو وہاں پر پہلے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کی کوشش کی لیکن نہیں ہو سکی. اچھا، ادھر جو ہے وہ ابن زیاد نے جب مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا تھا، تو اس کو معلوم تھا کہ اب یہاں پہ معاملات بگڑیں گے، اور حضرت میثم تمار اگر واپس آ گئے یا اگر ان کے اوپر قابو نہ پایا گیا تو معاملات مزید بگڑ سکتے ہیں، اور اس کے خلاف جو ہے وہ خروج ہو سکتا ہے. بلکہ خطا کلام کی معذرت، روایت یہ بھی کہتی ہے کہ ہماری ماں حضرت ام سلمہ سلام اللہ علیہ سے بھی آپ کی ملاقات، جی ملاقات ہوئی تھی، اور انہوں نے بھی اس بات کی خبر دی تھی کہ بن قریب آپ کی شہادت کا وقت آیا. تو ادھر ابن زیاد نے جو ہے وہ اپنے کچھ حکماء کو یہ خبر دی کہ جا کے حضرت میثم کو گرفتار کریں، تو انہوں نے بتایا کہ حضرت میثم تو ابھی مکے گئے ہیں، تو کہا کہ کچھ بھی کرو ان کو گرفتار کر کے لاؤ. ٹھیک، اب جب وہ گرفتار کر کے لایا گیا تو حضرت میثم تمار سے جو ہے وہ ابن زیاد نے کہا کہ تم ہی میثم ہو؟ تو کہا کہ ہاں میں میثم ہوں اور میں مولا کائنات کا غلام ہوں. تو حضرت میثم نے کہا کہ تم جو ہے حضرت ابن زیاد، ہاں ابن زیاد نے کہا کہ تم مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہو، ان پر سب و شتم کرو. تو آپ نے کہا کہ یہ مجھ سے نہیں ہوگا. کہا کہ پھر میں تمہیں جو ہے وہ سولی پہ چڑھا دوں گا، تمہاری زبان کاٹ دوں گا، تمہارے ہاتھ کاٹ دوں گا. کہا کہ یہ تو میرے مولا نے مجھے پہلے ہی کہا تھا، تم اگر یہ کرتے ہو تو میں اس کے لیے حاضر ہوں، لیکن میں مولا کائنات کو نہیں کہہ سکتا. یہ آپ کی بے باقی، یہ آپ کا جو ہے نا وہ موت سے خوف زدہ نہ ہونا، اس پر اتنا متاثر ہوا اور کہا کہ کیا تمہارے مولا نے کچھ اور بھی بتایا؟ کہا کہ ہاں مجھے یہ بتایا تھا کہ مجھے جو قتل کرنے والا ہوگا وہ ابن زیاد ہی ہوگا. جب یہ بات اس نے سنی نا تو وہ سیخ پا ہوا اور آپ کو سوری پر چڑھا دیا. عورت کا بیٹا پورا وہ ذکر کیا کہ پست قد والی عورت کا بیٹا ابن زیاد وہ تمہیں قتل کرے گا. تو جب جو ہے اس نے یہ سنا تو اس کو غصہ آیا، اور تیش میں آنے کے بعد اس نے پھر آپ کو شہید کر دیا، اور اسی انداز سے شہید کیا جس انداز سے کہا گیا تھا. اب آ جائیے شہادت چونکہ بات آ گئی، تو وہ جو دردناک منظر نامہ ہے وہ ایسا منظر نامہ ہے کہ وفاؤں کا ایک مینار بنا دیا حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کہ جسم کاٹتے ہو کاٹ دو، زبان پہ لگام، بلکہ تاریخ اسلام میں جو پہلی مرتبہ زبان کو لگام دی گئی وہ بھی آپ ہیں بنیادی طور پہ، تو زبان کاٹتے ہو کاٹ دو، لیکن یہ زبان حب علی کے علاوہ جو ہے کسی اور معاملے میں چلے گی نہیں. بتائیے ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنید بھائی، حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کو بڑی شرح و بسط کے ساتھ علامہ ابن حجر عسقلانی نے علی صحابہ فی تمیز صحابہ کے اندر بیان فرمایا ہے
کہ جیسے کہ ماں قبل میں بیان ہوا کہ آپ کی شہادت کی خبریں پہلے ہی آپ کو دی جا رہی تھیں، بالخصوص مولا علی نے جو آپ کو شہادت کی خبر دی، اس میں یہ بالکل واضح انداز میں بیان فرما دیا گیا کہ تم میرے بعد گرفتار کر لیے جاؤ گے، تمہیں زد و کوب کیا جائے گا، اور تم 3 دن تک سولی پر چڑھائے جاؤ گے، اور تمہارے جو ناک ہے یا اور تمہاری جو زبان ہے وہ کاٹ دی جائے گی، اور پھر تمہارا معاملہ یہ ہوگا کہ تمہاری داڑھی جو ہے وہ خون سے رنگین ہو جائے گی، حتیٰ کہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 2 دن بعد جا کر ان کو وہ مقام اور جگہ بھی دکھا دی، وہ درخت بھی دکھا دی جس کی لکڑی سے حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سولی دیا جانا تھا، چنانچہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دکھا دیا کہ یہ وہ درخت ہے، تو یہاں پر میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی اپنی وفاؤں کی بات بیان کرتے ہوئے کہ آپ نے یہ نہیں کہا کہ دعا فرما دیجئے کہ میں سیف اینڈ ساؤنڈ رہوں، مجھے کوئی ضرر نہ پہنچے، بلکہ آپ نے اس شہادت پر لبیک کہا، یعنی آپ اس سے راضی تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت میں اگر جان جاتی ہے تو چلی جائے، حضرت علی کے مخالف کوئی جو ہے کلام زبان سے نہیں نکلے گا۔ چنانچہ جب وہ محلہ دکھا دیا گیا، وہ درخت بھی دکھا دیا گیا، تو حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالی عنہ کا اندازہ کہ آپ کا انداز یہ ہوتا کہ آپ باقاعدہ طور پہ اس محلے جاتے، وہاں پہ جس شخص کے گھر کے سامنے وہ درخت تھا، اس کا نام تھا عمر بن حریث، تو اس محلے میں جا کے اس درخت کے گھر کے سامنے والے شخص سے عمر بن حریث سے کہتے کہ میں تمہارا پڑوسی بننے والا ہوں۔ اچھا، وہ یہ سمجھا کہ شاید یہ رہنے کے لیے یہاں مکان وغیرہ لینے والے، لیکن پیچھے کیا بات ہے ذہن میں وہ تو اس کو معلوم نہیں ہے۔ تو بہرحال حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس درخت سے کہ جس کی لکڑی سے آپ کو سولی دیا جانا تھا، آپ کا انداز یہ تھا کہ آپ اس درخت کے جا کے وہاں پہ نفل رکعت ادا فرماتے، یعنی اللہ پاک کی بارگاہ میں رجوع کرتے۔ پھر بہرحال ہوا یہ کہ ایک روز وہاں سے ابن زیاد کا جو ہے گزر ہوتا ہے، اور اس کا جو جھنڈا تھا وہ درخت میں اٹک جاتا ہے، تو وہ اس کے اپنے لیے ایک باعث نحوست بات بدشگونی لیتا ہے، تو وہ اس درخت کو کٹوا دیتا ہے، بعد میں وہ نجار کو ہی اس کو خرید لیتا ہے، اور اس سے پھر سولیاں تیار کی جاتی ہیں۔ اچھا، یہاں پر حضرت میثم تمار نے اپنے بیٹے صالح بن میثم کو یہ بات بیان کی تھی کہ آپ نے اس درخت کے اوپر ایک کیل جس پہ میرا نام لکھا ہو وہ لگا دینی ہے، تاکہ بعد میں پتہ چل جائے کہ یہ وہی درخت تھا کہ جس کے بارے میں مولا علی نے بشارت دی تھی یا یہ خبر دی تھی کہ اسی درخت کی لکڑی سے آپ کو سولی دیا جانا ہے۔ تو بہرحال وہاں پر جب پورا واقعہ ہوا، ابن زیاد کے ظلمت قدے میں آپ جاتے ہیں، تو وہاں پر جب ابن زیاد پورا سیخپا ہو جاتا ہے تو آپ کو جو ہے وہ اسی درخت کے لکڑی سے سولی دیتا ہے، اور یہاں تک کہ آپ کی زبان بھی کاٹ دی جاتی ہے، پہلے ہاتھ پیر آپ کی جو پہلے ہاتھ پیر کاٹنے کے بعد۔ تو یہ جو تو سوارا معاملہ ہے، یہ تمام معاملہ ظلمتوں کا اور بربریت کا جاری رہتا ہے، لیکن حضرت میثم تمار رضی اللہ تعالیٰ کی زبان جو ہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی محبت کے کلمات ہی ہمیشہ بیان کر رہی ہوتی ہے۔ 3 دن تک آپ کی مبارک لاش جو ہے وہ لٹکی رہی، 3 دن تک آپ کی مبارک لاش جو ہے اس سولی پر لٹکی رہی۔ بعد میں ہوا یہ کہ کچھ خرمہ فروش تھے جو وہاں سے گزر رہے تھے، انہوں نے تھوڑا سا حکمت کے ساتھ ان سپاہیوں کو دھوکہ دے کے وہاں سے آپ کی جو لاش ہے وہ لے لی تھی، اور پھر اس کو دفنایا تھا۔ تو یوں امام حسین کے کربلا پہنچنے سے 10 دن قبل آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا گیا، اور یوں آپ نے اپنی جامع شہادت کو نوش اچھا اس کا فرمائے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مجھے ایک بات ذرا بتائیے، میں یہاں پہ ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں، کیا آپ کے پاس رخصت کا راستہ تھا کہ جتنا پریشر آپ کو سرکار کا تھا اس وقت آپ ہیلا کر لیتے اور مولا کائنات کے لیے اپنی جان بچانے کے لیے کیا وہ رخصت کا راستہ اختیار کر سکتے تھے؟ سوال کرنے کا ایک مقصد ہے، میں آگے بات کروں گا۔ دیکھیں، رخصت کا راستہ تو تھا کہ اپنی جان بچانے کے لیے کچھ کلمات کہہ دیتے، جیسا کہ اس حالت میں حالت اکرام میں رخصت کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ زبان سے جو ہے کلمہ کفر کہنے کی بھی اجازت ہوتی ہے، لیکن وہی بات جو مفتی صاحب نے بیان فرمائی تھی، وہ حیدری رنگ ان کے اندر جھلک رہا تھا، تو وہ حیدری رنگ کیسے گوارا کر سکتا تھا کہ ظالم کے سامنے جو ہے وہ اپنی بات، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نفوس قدسیاں ہیں کہ جن کے پاس رخصت کا راستہ کھلا تھا، لیکن انہوں نے ایک پل بھی جو یہ گوارا نہ کیا کہ رخصت کے راستے پہ چلے، بلکہ عظیمت کے راستے پہ چلتے ہوئے حب مولا کائنات میں شہادت کا جام نوش کر لیا۔ بہت شکریہ آپ تینوں احباب کا، آپ تشریف لائے۔ ناظرین کرام، بس اس دعا کے ساتھ، یہ وہ ہستیاں ہیں، وہ نفوس قدسیاں ہیں کہ جن کی صرف ذکر جو ہے، اللہ کرے کہ کل بروز محشر ہمارے لیے
باعث نجات بن جائے، عمل تو ہمارا ایسا نہیں ہے۔ کتاب و شفا، دنیا و آخرت کی بھلائی آپ کو بتلاتے ہیں، عمل بہت خوبصورت صورت کہ جو شخص سورہ بقرہ کی آیت نمبر 201 کثرت کے ساتھ پڑھے گا انشاءاللہ اسے دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب ہوگی، یعنی ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا قول مبارک ہے کہ اپنے عہد و پیمان کی مضبوطی کے ساتھ حفاظت کیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں اور مخلوق خدا کی نظر میں تمہارے لیے اچھا بننے کے لیے بہترین عمل ہے۔ روزنامہ 92 نیوز میں آج مضمون ضرور پڑھیے گا حضرت میسم تمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ ایکسپو میں فالو کر لیں، فیس بک پیج کو لائک کر کے، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے، بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ آئیے ذرا اپنی اپنی روح سے تجدید عہد وفا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا، پاکستان کا، امت مسلمہ کا، خاص طور پر غزہ کے رہنے والوں کے لیے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر۔ ملک معروف ثنا خان جناب محمد فہیم قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، خوش آمدید، السلام علیکم۔ منقبت کا نذرانہ آپ سے پیش کروائیں گے۔ آئیے جی نعرہ لگاتے ہیں، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تمار علم و فضل کا مینار ہے، میسم تمار علم و فضل کا مینار ہے، وہ صحابی ہیں فدائے حیدر کرار ہیں، میسم تمار علم و فضل کا مینار ہیں، باب شعر علم سے ان کو ملا فیضان خاص، باب شعر علم سے ان کو ملا فیضان خاص، وہ کتاب اللہ کے بھی واقف اسرار ہیں، وہ کتاب اللہ کے بھی واقف اسرار ہیں، اور وہ فدائے آل احمد وہ اسیر عاشقاں، وہ فدائے آل احمد وہ اسیر عاشقاں، دے گئے اہل حرم کو عشق کا معیار ہے، دے گئے اہل حرم کو عشق کا معیار ہے، اور دار پر مصلوب ہے ساجد وہ محبوب علی، دار پر مصلوب ہے ساجد وہ محبوب علی، دار پر مصلوب ہے ساجد وہ محبوب علی، اور ان کے سارے دشمن خوار ہیں فنار ہیں، اور ان کے سارے دشمن خوار ہیں فنار ہیں، وہ صحابی ہیں فدائے حیدر کرار ہیں، میسم تمار علم و فضل کا مینار ہیں، میسم تمار علم و فضل کا مینار ہیں۔